بسم الله الرحمن الرحیم اچھا آج ہم سارے مل بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں اور سب سے پہلے ہم اپنا تعارف کروائیں گے مطلب اپنا اپنا نام بتائیں گے ٹھیک ہو گیا آپ کا نام چاند محمد گڈ آپ کا نام بیٹا گڈ جی آپ کا نام زور سے بتاؤ شاہیر گڈ آپ کا نام شوبان جی بیٹا آپ کا نام محمد زور سے بتاؤ محمد آپ کا نام نہیں اونچی آواز میں عبد الرافع جی آپ کا نام جان جی انایا خان جی بیٹا آپ بتاؤ اپنا نام میرب آپ بتاؤ اپنا نام آپ کا نام بھی میرب ہے اچھا دونوں میرب ہیں اچھا تین اور بھی ہیں اچھا یہ بتائیں کہ آپ لوگوں کے دوست کتنے کتنے ہیں آپ کے کتنے دوست ہیں میرا ایک اچھا آپ کے کتنے فرینڈز ہیں بنائی ہی نہیں ہیں اچھا ہم نے ریسپیکٹڈ ویورز یہ دیکھنے ہیں کہ جن بچوں کے فرینڈز نہیں ہوتے تو ان کو نوٹ کرنے کہ وٹ ٹائپ آف پرسنالٹی شی آر ہی ہیز نا وہ کس قسم کی پرسنالٹی رکھتے ہیں کہ ان کو سوشل ہم نے بنانا ہوگا اس لائف میں سکسیس ہونے کے لیے ہمیں اس کو سوشل کرنا پڑے گا جی بیٹے آپ بتاؤ شاہیر کیا نام ہے ان کا اچھا آپ کے سر کتنے دوست ہیں کتنے فرینڈز ہیں صرف ایک ہی ہے دو فرینڈز ہیں تین ہیں گڈ جی آپ کے کتنے دوست ہیں آپ کے بھی دو فرینڈز ہیں ریسپیکٹڈ ویورز دیکھیں کہ بچوں کی دنیا میں بھی یہ اللہ پاک نے ایک سوشل ایلیمنٹ ڈالا ہے کہ وہ فرینڈ شپ کو لائک کرتے ہیں نا جی آپ کے کتنے دوست ہیں اچھا آپ کے بھی دو فرینڈز ہیں سب کے دو دو دوست ہیں جی آپ کے کتنے ہیں آپ کے بیٹا اچھا آپ کے بھی ایک دوست ہیں جی آپ بتاؤ گی آپ کے کتنے دوست ہیں آپ کے فرینڈس کتنی ہیں اچھا یہ ہے آپ کی فرینڈ گڈ میرے باپ بتاؤ آپ کے فرینڈس کتنی ہیں آپ کے فرینڈس ہیں اچھا آپ کے بھی فرینڈس ہیں کوئی کزن کوئی ماموں کی بیٹی کوئی فرینڈ ہو آپ کی ان کے نام آتے ہیں اچھا یہاں آپ کے کلاس میں آپ کے اسکول میں کوئی فرینڈس ہیں اچھا کتنی ہیں دو یا تین تین فرینڈس ہیں جی اس کے جی یہ بچے بہت سوشل ہیں اور گڈ اسپیکر ہیں آپ دیکھیں جب ہم سامنے فیس کرتے ہیں آڈینس کو تو اس میں تھوڑے سے بچوں میں پرابلمز آتی ہیں تو یہی ساری ہم نے جو رکاوٹیں ہیں بیریئرز ہیں بچوں کی دنیا سے دور کرنی ہوتی ہے نا کہ ہم صرف ان کو بکش فارم میں لے کر آتے ہیں تو بچوں کی بکش فارم وہی اس کے نیورٹک وے بن جاتے ہیں اور ویسی پھر وہ بولی بولتے ہیں